रहमान रहीम। दोस्तों, आज हम बात करते हैं खुरफा के बारे में, जिसे कुल्फ़ा भी कहा जाता है। पाकिस्तान और हिंदुस्तान में इसको साग के तौर पर इस्तेमाल में लाया जाता है। ये गर्मी के अमराज के लिए बहुत मुफीद ग़िज़ा भी है और दवा भी है। ख़ास तौर पर हाथ पाँव में जलन हो, जिस्म में गर्मी की शिद्दत हो, प्यास की ज़्यादती हो, नाक से खून बहता हो जिसे नक्सीर आना कहते हैं, या जिस्म पर कोई आज़ाद जल जाएं तो उन पर इसको पेस्ट के तौर पर भी लगाया जाता है। आज की वीडियो में हम इस पर तफसील से बात करेंगे कि इसका मिजाज क्या है, इसमें क्या कीमियाई अज्जा पाए जाते हैं, वो जिस्म पर किस तरह से असरात मुरतब करते हैं। सामने स्क्रीन पर देखें तो खुरफा या कुल्फ़ा के मुख्तलिफ़ तस्वीर आपको दिखाई गई हैं, ताकि आप इसकी पहचान कर सकें कि ये किस तरह से होता है। ये छोटा पौधा है, ज़मीन पर फैला हुआ या हल्का सा ऊपर की जानिब उठा हुआ होता है। इसके पत्ते लुआबदार होते हैं, इनमें रस होता है, लुआब होता है, हल्के से रुएदार, चौड़े और मुस्ततील नमा से होते हैं। बिल्कुल नाजुक शाखें होती हैं इसकी, और इनकी शाखों की या गुच्छों के चोटियों पर जर्द या हल्के जर्द रंग के फूल खिलते हैं। ये पाकिस्तान और बरसगीर के बेशतर इलाकों में काश्त भी किया जाता है और आम तौर पर खेतों में भी पाया जाता है। इसको उर्दू ज़ुबान में खुरफा या कुल्फ़ा के नाम से पहचाना जाता है, जबकि अंग्रेज़ी में इसको पुर्सलैन, लातीनी ज़ुबान में पोर्तुलाका ओलरेसिया, अरबी में खुरफा, फ़ारसी में तुर्की, पंजाबी में कुल्फ़ा और हिंदी में बड़ा लोनिया के नाम से पहचाना जाता है। खुरफा या कुल्फ़ा के हम मुख्तलिफ़ कुतुब में मिजाज में थोड़ा सा इख्तिलाफ़ देखते हैं, लेकिन तिब्ब यूनानी इसको सर्द खुश्क दूसरे दर्जा में बयान करती है, जबकि कुछ कुतुब में इसका मिजाज दूसरे दर्जा में सर्द और पहले दर्जा में तर बयान किया गया है। बाद में जब हम इसके कीमियाई अज्जा पर बात करेंगे तो उससे अंदाज़ा होगा आपको कि इसमें ऐसे कीमियाई अज्जा भी मौजूद हैं जो जिस्म पर सर्द खुश्क असरात पैदा करते हैं, और कुछ ऐसे कीमियाई अज्जा की मौजूदगी भी इसमें है जो जिस्म में रतूबात की पैदाइश को बढ़ाते हैं। तो शायद इसी इनके अंदर पाए जाने वाले कीमियाई अज्जा की मौजूदगी की वजह से ही मुख्तलिफ़ हुक्मा ने इसको मुख्तलिफ़ मिजाज बयान किया है, लेकिन जो तिब्ब यूनानी का मिजाज इसका सर्द खुश्क है वो ज़्यादा अथेंटिक माना जाता है। अब खुरफा या कुल्फ़ा के पौधे की इंट्रोडक्शन के हवाले से जो मैंने आपको बताया कि इसके जो पत्ते नरम और नाजुक होते हैं, रगवानी रंग के इसके पत्ते होते हैं, बिल्कुल नरम इसकी शाखें और ज़मीन पर फैली हुई या हल्के से उठे हुए होते हैं। इसके अलावा हम जो बतौर दवा इसके जो हिस्से इस्तेमाल करते हैं, उनमें इसके जो बीज हैं वो दवा के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं, और इसकी जो पतली और नरम और नाजुक शाखें और पत्ते हैं वो हम सब्ज़ी के तौर पर यानी साग या ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। मुख्तलिफ़ अमराज़ में इसको इस्तेमाल किया जाता है, ख़ास तौर पर दमवी अमराज़ में, सफ़रावी अमराज़ में, यानी जिस्म में हद से बढ़ी हुई गैर तबी हरारत को कम करने के लिए या गैर तबी हरारत की वजह से जिस्म पर पैदा होने वाले अमराज को दूर करने के लिए इसको ख़ास तौर पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करें तो ज़्यादा फ़ायदेमंद आपके लिए साबित होता है, क्योंकि ग़िज़ा हम ज़्यादा मिक़दार में इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो सामने स्क्रीन पर आप देखें तो इसको जिस्म की हरारत को कम करने के लिए सफ़रावी और खून के जो हरारत है, गैर तबी हरारत होती है, दमवी अमराज हों, सफ़रावी अमराज हों, तो उनको दूर करने के लिए इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा सफ़रावी और दमवी असाल हों, यानी आंतों में ख़राश पैदा हो जाए सफ़रा की ज़्यादती की वजह से या हरारत की वजह से या गर्मी के मौसम में, तो खुरफा या कुल्फ़ा को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। रियाफ़ यानी जिसको नक्सीर कहते हैं, नाक से खून आना, उसके लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये भी गर्मी की शिद्दत में और ख़ास तौर पर गर्मियों के मौसम में आपने देखा होगा कि नौजवानों में नाक से खून बहना शुरू हो जाता है और नक्सीर आना जिसको हम नक्सीर आना कहते हैं। इसके अलावा अगर यूटीआई इन्फेक्शन हो जाए, जो कि अमूमन हम देखते हैं कि गर्म मिजाज अफराद में या गर्मी के मौसम में बहुत ज़्यादा होता है, पानी की कमी भी पैदा हो जाती है, तो पेशाब की नाली में जब सोजिश हो जाती है तो उसके लिए भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर सोजाक का मर्ज़, गिनोरिया का मर्ज़ भी जिस्म में पैदा हो जाए, सोजाक का जरासीम भी जिस्म में पैदा हो जाए, यूटीआई इन्फेक्शन का बायस बन जाए, तो उसके लिए भी आप खुरफा या कुल्फ़ा को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा मुँह से खून आता हो या टीबी और फेफड़ों की झिल्लियों में वर्म पैदा हो जाए या खूनी कै हो, तो इन तकालीफ़ को दूर करने के लिए भी आप खुरफा या कुल्फ़ा को ग़िज़ा के तौर पर या दवा के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ख़वातीन में हैज़ की ज़्यादती हो यानी कसरत तमस हो, तो उसके लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके खिलाने से जो हद से बड़ी हुई खून की ज़्यादती होती है, हैज़ की ज़्यादती होती है ख़वातीन में, उसमें कमी वाक़ होती है। इसके अलावा मैदा और जिगर में गर्मी हो या हाई ब्लड प्रेशर का मर्ज़ हो और पट्ठों का तनाव हो, तो उस सूरत को, इस तकलीफ़ को दूर करने के लिए भी आप खुरफा या कुल्फ़ा इस्तेमाल कर सकते हैं।
یعنی جو لوگ مسلسل ہائی بلڈ پریشر کا شکار رہتے ہیں یا ان کے پٹھوں میں تناؤ کی کیفیت ہوتی ہے تو وہ غذا میں خرفہ یا کلفہ کو استعمال میں لا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دموی امراض کے چھال ہوں جلد پر تو ان کو دور کرنے کے لیے بھی خرفہ یا کلفہ کو استعمال کر سکتے ہیں۔ خونی بواسیر ہو، ایسی بواسیر جس میں ساتھ خون بھی آتا ہو، بلیڈنگ ہوتی ہو، تو اس کو روکنے کے لیے بھی آپ کلفہ استعمال کر سکتے ہیں غذا طور پر۔ اس کے علاوہ گرمی کے جو جتنے بھی امراض ہیں یا گرمی کے جو ورم ہیں، انفلیمیشن آف وارم اوریجن جو ہیں، ان کو دور کرنے کے لیے کلفہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ہاتھ اور پاؤں میں اکثر لوگوں میں جلن ہوتی ہے اور خاص طور پر گرمی کے موسم میں یہ جلن بڑھ جاتی ہے، تو اس جلن کو دور کرنے کے لیے خرفہ یا کلفہ کا پیسٹ بنا کر ہاتھ پاؤں پر لگانے سے وہ جلن کم ہوتی ہے۔ پیاس کی زیادتی ہو، بہت زیادہ شدت سے پیاس لگتی ہو تو اس کو دور کرنے کے لیے بھی آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں، اور حد سے بڑی گرمی اور صفراوی اور خون دموی جو امراض ہیں ان میں تسکین پیدا کرنے کے لیے بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں کچھ قابض اثرات بھی موجود ہیں جو جسم پر قبض کے اثرات پیدا کرتے ہیں۔ نیچے اگر آپ مختصراً اس کو دیکھیں تو گرمی کے جو امراض ہیں یا گرم مزاج افراد کے لیے یہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ یہاں پر آپ مسلسل ایک چیز پر توجہ دیں کہ میں یہاں پر گرمی کے امراض یا دموی امراض کا ذکر کر رہا ہوں۔ تو گرمی اور دموی امراض کے جو لوگ ہیں، ان مزاج کے جو لوگ ہیں، ان کے لیے تو یہ فائدہ مند ہے، لیکن بلغمی اور سرد یا سرد خشک مزاج کے افراد کے لیے اس کو استعمال میں نہ لایا جائے، یا ایسے لوگ جن کے مزاج میں پہلے سے بلغم کی زیادتی ہو یا جسم میں سردی کا غلبہ ہو تو ایسے لوگ اس کو استعمال میں نہ لائیں۔ صفراوی پیچس جس کے ساتھ مروڑ بھی اٹھتے ہیں، اکثر گرمی کے موسم میں اس طرح کا پیچس ہوتا ہے جس کے ساتھ پیٹ میں مروڑ بھی اٹھتے ہیں، تو اس کے لیے بھی اس کو فائدہ مند پایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جگر کی گرمی دور کرنے اور جسم میں فرت اور تسکین پیدا کرنے کے لیے بھی اسے استعمال میں لایا جاتا ہے۔ اس میں جو کیمیائی اجزاء پائے جاتے ہیں اس میں آپ سامنے اسکرین پر دیکھیں تو اس میں گیلک ایسڈ ہے، ایلیجک ایسڈ ہے اور ٹیننز ہیں، جو کہ جسم پر جراثیم کش اثرات بھی مرتب کرتے ہیں، اور خون اگر جسم کے مختلف اعضاء سے جاری ہوتا ہو جیسا کہ مسوڑوں سے یا حیض کی زیادتی یا بواسیر کا خون ہو تو اس کو روکنے کے لیے بھی مفید ہے۔ اس کے علاوہ یہ جسم پر قابض اثرات بھی مرتب کرتا ہے اور خون کو مختلف اعضاء سے جو غیر طبی خون کا اجرا ہو جاتا ہے، جاری ہو جاتا ہے، اس کو بھی روکتا ہے۔ اس میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈز موجود ہیں جو کہ کولیسٹرول، ہائی بلڈ پریشر اور خون کے انجماد کو روکتے ہیں اور جسم میں پیدا ہونے والی سوزش کو کم کر کے قوت مدافعت کو بڑھاتے ہیں۔ اس میں کیروٹین نامی کیمیکل موجود ہیں جو ہماری آنکھوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اس میں وٹامن سی موجود ہے جو مسوڑوں کو مضبوط کرتا ہے۔ پوٹاشیم سالٹ اس میں موجود ہے جو کہ پٹھوں کی سختی کو کم کرتا ہے اور پیشاب کی پیدائش کو بڑھاتا ہے۔ اس میں ایسپریڈین اور بایو فلیونائڈز موجود ہیں جو خلیات کی حفاظت کرتے ہیں، وبائی امراض سے محفوظ رکھتے ہیں، سوزشی امراض کو دور کرتے ہیں، الرجی، ہائی بلڈ پریشر اور کینسر کی رسولیوں تک کو ختم کرنے میں معاون ہوتے ہیں۔ اس میں وٹامن سی کو جذب کرنے اور دوران خون اور دل کے نظام کو بہتر بنانے کی صفت بھی موجود ہوتی ہے۔ اور لیراسین جو اس میں موجود ہے وہ جلدی امراض کے جراثیم کو مارتا ہے، تھوک کی پیدائش کو بڑھاتا ہے، زخموں کو ٹھیک کرنے اور پٹھوں کے کھچاؤ میں آرام لانے کے لیے مفید ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں معدنی اجزاء موجود ہیں، منرلز موجود ہیں جیسا کہ آئرن، کاپر، سلفر، کیلشیم، آکزلیٹس وغیرہ، تو یہ جسم کی جو بنیادی ضرورت ہے اس کو پورا کرنے کے لیے معاون ہوتے ہیں۔ اس کے پتوں کا جو جوہر ہے، لیو ایکسٹریکٹ ہے، وہ فنگس کو ختم کرنے کے لیے، سوزش کو دور کرنے کے لیے، جراثیم مارنے کے لیے، پیشاب کی پیدائش کو بڑھانے کے لیے، پیشاب کی جلن اور سوزش کو دور کرنے کے لیے، خون کو بند کرنے کے لیے، یعنی مختلف اعضاء سے جاری خون کو روکنے کے لیے جیسا کہ حیض کا خون ہے، بواسیر کا خون ہے، مسوڑوں سے خون آتا ہے، ناک سے خون آتا ہے، تو ان تکالیف کو دور کرنے کے لیے استعمال میں لایا جاتا ہے اور مفید پایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ صفراوی اور دموی امراض کو دور کرنے اور پٹھوں میں لچک پیدا کرنے یعنی نرمی لانے کے لیے بھی مفید ہوتا ہے۔ خرفہ یا کلفہ کی مقدار خوراک کی بات کریں تو سامنے اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے پتے آپ 3 سے 5 گرام تک بطور دوا استعمال کر سکتے ہیں۔ پتوں کا رس آپ نے استعمال اگر کرنا ہو تو 50 سے 100 ملی لیٹر اور حسب ضرورت تھوڑا زیادہ مقدار میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ غذا کے طور پر اس کا ساگ آپ نے سبزی کے طور پر پکا کے کھانا ہو تو آپ حسب ضرورت اس کو استعمال میں لا سکتے ہیں۔ ان کے بیج اگر آپ نے دوا کے طور پر استعمال کرنے ہوں تو 6 سے 10 گرام تک آپ اس کو استعمال میں لا سکتے ہیں۔ یہاں پر ایک بات پر آپ ضرور توجہ دیں کہ یہ چونکہ اس میں سردی کا غلبہ موجود ہے، سردی کے
امراض کو یہ بڑھا سکتا ہے، تو اس لیے ایسے افراد جن میں گرمی موجود ہے وہ تو استعمال کریں، لیکن جن کے مزاج میں پہلے سے سردی موجود ہے یا بلغم کی زیادتی ہے وہ لوگ خرفہ یا کلفہ کو نہ استعمال کریں۔ اس کے علاوہ اس کے بدل کے طور پر کاہو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر اس سے جسم پر کوئی مضر اثرات مرتب ہو جائیں تو اس کی اصلاح کے لیے دار چینی، پودینہ، اجوائن، کرفس وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں۔ کچھ اس کے تیار مرکبات یعنی ایسی تیار دوائیں جن میں یہ موجود ہوتا ہے وہ مارکیٹ سے بھی دستیاب ہوتی ہیں، جیسا کہ دوال مسک معتدل جواہر دار میں یہ موجود ہے، مفرہ بارد ہے اس میں یہ موجود ہے، تریاک مسانہ میں یہ موجود ہے، صفوف تباشیر، ان تمام تیار مرکبات میں یہ موجود ہوتا ہے۔ یعنی اس کے بیج دوا کے عام جز کے حیثیت سے شامل ہوتے ہیں۔ جی تو دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم نے کلفہ کے بارے میں آپ کو بتایا کہ یہ کس طرح سے آپ کے جسم پر مفید اثرات مرتب کر سکتا ہے، آپ کس طرح سے اس کو استعمال کر کے گرمی کے امراض کو دور کر سکتے ہیں، اپنی صحت کی حفاظت کر سکتے ہیں، اس سے غذائی اجزاء حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے، اپنی مفید اور قیمتی آراء و تجاویز سے ہمیں کمنٹس کے ذریعے آگاہ فرمائیں۔ السلام علیکم۔